بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ دیکھ رہے ہیں ورلڈ آف نالج آئی این کیو. آج پنجاب کے مختلف اضلاع جو ہیں ان میں سرکاری ملازمین کے احتجاج ہوا, اور اس احتجاج کے اندر جو ہے سرکاری ملازمین جو انہوں نے حکومت سے مطالبات کیے کہ مہنگائی کے اس دور میں جب اشیاء خورد نوش کی قیمتیں جو آسمان کو چھو رہی ہیں اور لیو انکیشمنٹ اور دیگر جو مسائل ہیں ملازمین کے, وہ ترجیح بنیادوں پر حد کیے جائیں. تو اس حوالے سے ملازمین جو ہے ان کا جمع غفیر جو تھا وہ سراپا احتجاج تھا, تو انہوں نے جو اپنے مطالبات ہیں وہ پیش کیے. شدید گرمی کے موسم میں ملازمین جو ہے اور تپتی دھوپ میں سڑکوں پر تھے اور احتجاج کر رہے تھے کہ ان کے مطالبات جو ہیں وہ منظور کیے جائیں. لیو انکیشمنٹ, پینشن اور تنخواہیں جو ہیں ان میں مہنگائی کے تناسب جو ہے اس سے کے حوالے سے جو ہے اضافہ کیا جائے, جتنی مہنگائی ہے اس حوالے سے اضافہ کیا جائے. تو اس کی جو ڈیٹیل ہے ویورز میں اس ویڈیو میں آپ کو بتاتا ہوں, تو سنیے اور دیکھیے یہ ویڈیو جس میں سرکاری ملازمین جو ہیں وہ سراپا احتجاج ہیں.